بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شرور نفسي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب زدني علما. آمين يا رب العالمين. ہم اللہ کے نام سے اب 30ویں پارے کا آغاز کرتے ہیں. پہلی سورت سورہ نبا ہے. قرآن مجید کے اس آخری پاروں میں جو اصل مضمون ہے، 29واں اور 30واں پارہ خاص طور پر، مرکزی مضمون جو ہے وہ قیامت ہے، انذار بالآخرہ، وہ جو سب سے بڑی حقیقت ہے. جیسے انسان کی زندگی میں اپنے وجود کے بارے میں بھی وہ شک کرنے لگتا ہے کسی وقت، لیکن موت ایک یقینی حقیقت ہے، اسی طریقے سے اس کائنات کے حوالے سے جو اہم ترین ابدی حقیقت ہے اور جو انسان کے مستقبل کے اعتبار سے اہم ترین خبر ہے، وہ آخرت کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عم یتساءلون، اے نبی، یہ لوگ کس چیز کے بارے میں آپس میں چہمے گوئی کر رہے ہیں؟ یہ جو گفتگو شروع ہو چکی ہے، ڈیبیٹ ہو رہی ہے، لوگ کھڑے ہیں، مجمع میں باتیں ہو رہی ہیں. عن النبأ العظیم، اس بڑی خبر کے بارے میں، وہ اہم ترین خبر. الذی ہم فیہ مختلفون، جس میں یہ لوگ آپس میں اختلاف بھی کرتے ہیں، کوئی مانتا ہے آخرت کو، کوئی نہیں مانتا. لیکن یہ ہے کہ جو موضوع ہے اس وقت گفتگو کا، وہ آخرت ہے. ان آخری صورتوں میں، اور یہ حصہ قرآن مجید کا وہ ہے جو نزولی ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلے، یہ چھوٹی صورتیں، آخری صورتیں مکی دور کے ابتدائی حصے میں نازل ہوئیں، اور انہی کی وجہ سے وہ ایک کھلبلی بچ گئی تھی معاشرے میں. یہ وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. قیامت کا ذکر، آخرت کا ذکر اتنے پرزور انداز میں کہ ایک مرتبہ وہ پورا معاشرہ ہل کر رہ گیا. کلا سیعلمون، کوئی نہیں، جلد ہی جان لیں گے. ثم کلا سیعلمون، پھر کوئی بات نہیں، بہت جلد دن پر حقیقت کھل جائے گی. اور ظاہر بات ہے کہ یہ موت ہر ایک کی بہت دور نہیں تھی، تلوار سر پر لٹکی ہے ہر شخص کے، اور اس وقت بھی بہت سی حقیقتیں ان پر کھل جائیں گی اور بات واضح ہو جائے گی. الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو نہیں بنایا بچھونے کی مانند؟ والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو بنایا ہے میخوں کی طرح کہ وہ گاڑ دیے گئے ہیں زمین میں. وخلقناکم ازواجا، اور ہم نے تمہیں پیدا کیا جوڑوں کی شکل میں. وجعلنا نومکم سباتا، اور ہم نے بنایا تمہاری نیند کو تھکاوٹ رفع کرنے کے لیے، اپنی انرجیز کو دوبارہ ریسٹور کرنے کے لیے. وجعلنا اللیل لباسا، اور رات کو ہم نے بنایا پوشاک، لباس کی مانند. وجعلنا النہار معاشا، اور دن کو بنایا ہم نے وقت معاش، بھاگ دوڑ کے لیے، کمائی کے لیے، اسی میں زیادہ تر نیکی اور بدی کا معاملہ بھی ہوگا اور روزگار کا مسئلہ بھی.
وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا، اور ہم نے تمہارے اوپر چن دیے سات مضبوط آسمان، وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا، اور ہم نے بنایا ہے وہ ایک چمکتا ہوا روشن چراغ، اور اس سے مراد ہے سورج، وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا، اور ہم نے پانی سے لبریز بدلیوں میں سے نازل کیا، اتارا ہے پانی موسلا دھار، چھاجوں پانی برستا ہوا، لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ ہم اس پانی کے ذریعے نکالیں اناج بھی اور سبزہ بھی، وجنات الفافا، اور وہ گھنے باغات بھی کہ جو پتوں میں لپٹے ہوئے ہیں، یعنی بہت گھنے جنگلات، جن علاقوں میں بارش زیادہ ہوتی ہے وہیں آپ دیکھیں گے کہ گھنے جنگلات بھی، ان یوم الفصل کان میقاتا، یقیناً فیصلے کا ایک وقت جو ہے وہ مقرر ہے، طے شدہ ہے اللہ کے ہاں، یوم ینفخ فی الصور، جس دن سور میں پھونکا جائے گا وہ وقت آئے گا، فیصلہ ہونا ہے، اور اس فیصلے کا دن کا آغاز جو ہے وہ مراحل شروع ہوں گے سور پھونکنے سے، فتأتون افواجا، تو تم چلے آؤ گے فوج در فوج، ٹھٹ کے ٹھٹ، وفتحت السماء فکانت ابوابا، اور آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور اس میں جگہ جگہ دروازے بن جائیں گے، راستے بن جائیں گے، وسیرت الجبال فکانت سرابا، اور پہاڑوں کو چلایا جائے گا تو وہ ایسے ہو جائیں گے جیسے سراب، چمکتی ہوئی بھربھری ریت، پھسلنے والی ریت، یہ مضبوط پہاڑ جو ہیں تمہیں نظر آتے ہیں، پتھروں کے چٹانے ہیں لیکن یہ بھربھری ریت کی مانند ہوں گے، ان جہنم کانت مرصادا للطاغین مآبا، بے شک جہنم جو ہے وہ گھات میں ہے، ان کی گھات میں ہے جو سرکش ہیں، حد سے تجاوز کرنے والے ہیں، اور وہی ان کا ٹھکانہ ہوگی وہ جہنم، لابثین فیہا احقابا، وہ رہیں گے اسی میں قرن ہا قرن، صدیوں بے حساب، لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، اور نہیں چکھیں گے اس میں کوئی مزہ ٹھنڈک کا، اور نہ ہی ان کے لیے پینے کو کچھ ہوگا، الا حمیما وغساقا، سوائے کھولتے ہوئے پانی کے اور بہتی ہوئی پیپ کے، یہ ہے وہ بھیانک انجام کے جو جھٹلانے والوں کا ہے، جزاء وفاقا، یہ بدلہ ہے پورا پورا بڑے حساب سے انصاف کے ساتھ، انہم کانوا لا یرجون حسابا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو حساب کی توقع نہیں رکھتے تھے کہ ایک دن پیشی ہوگی اور حساب کتاب بھی ہونا ہے، وکذبوا بآیاتنا کذابا، اور ہماری آیات کو جھٹلایا کرتے تھے، خوب بے دریغ تکذیب کرتے تھے، جھٹلانے میں بہت پیش پیش تھے، وکل شیئن احصیناہ کتابا، اور ہر چیز ہم نے لکھ گن کر رکھی ہے، درج کی ہے ایک کتاب میں، ہر چیز نوٹڈ ہے، فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، اب چکھو اور ہم اضافہ نہیں کریں گے تمہارے معاملے میں سوائے عذاب کے اور سزا کے، اب یہی بڑھے گی، ان للمتقین مفازا، اس کے برعکس متقین، پھر نوٹ کر لیجئے، جنت کن کو ملے گی، ان للمتقین مفازا، اللہ سے ڈرنے والے اس دنیا میں اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے والے، اس کے احکام کے پابند، وہ ہیں کہ جن کے لیے فائز المرامی ہے، کامیابی ہے، حدائق و اعنابا، وہ جن نعمتوں میں ہوں گے حدائق ہیں، باغیچے ہیں اور انگور ہیں، وکواعب اترابا، اور ان کے لیے جو بیویاں ہوں گی وہ ایک ہی عمر کی نوجوان عورتیں ہوں گی، وکأسا دہاقا، اور پیالے ہوں گے، جام ہوں گے چھلکتے ہوئے، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، اور نہیں سنیں گے اس میں کوئی لغو بات، یعنی وہ جو بھی ہے تفریح کا سامان بھی ہے، خوش طبعی کا سامان بھی ہے، لیکن کوئی لغو بات، کوئی بک بک جھک جھک نہیں ہوگی، ولا كذابا، اور نہ ہی کوئی بہودہ بات ہوگی، کوئی بہتان ترازی، کسی پر جھوٹ، یہ چیزیں جو انسانی طبیعت اور فطرت کے خلاف ہیں، ایسی کوئی بد مزہ شے وہاں پر نہیں ہوگی، جزاء من ربك عطاء حسابا، یہ بدلہ ہے تمہارے رب کی جانب سے، بالکل مطابق ہے اس کے کہ جو ان کا حساب ہے، حساب کے برابر اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے گا، رب السماوات والارض وما بینهما الرحمن،
وہ رب کے جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان سب کا مالک وہ الرحمن ہے، انتہائی مہربان رحمتوں والا ہے۔ لا یملکون منہ خطابا، کسی کو اختیار نہیں ہوگا اس سے گفتگو کا، کلام کرنے کا۔ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، جس دن کے کھڑے ہوں گے روح، اس سے مراد عام طور پر روح القدس جبرائیل لیے گئے ہیں، اور تمام فرشتے ہوں گے صفن صفیں باندھے ہوئے۔ لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا، کسی کو کلام کا یارہ نہیں ہوگا، کوئی بات نہیں کر سکے گا سوائے اس کے کہ جسے رحمان ہی نے اجازت دی ہو، اور وہ بات بھی کرے گا بالکل ٹھیک ٹھیک درست بات، کوئی ناحق بات کوئی زبان سے نہیں نکلے۔ ذلک الیوم الحق، یہ وہ دن ہے جو برحق ہے، یقینی ہے، قطعی ہے۔ یہی وہ سب سے بڑی خبر ہے جو انبیاء کے ذریعے نوع انسانی کو ملتی رہی، اور یہی قرآن مجید کا سب سے اہم پیغام۔ فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، تو جو کوئی چاہے وہ اپنے رب کی طرف ٹھکانہ بنا لے، اپنا قبلہ درست کرے، صراط مستقیم پر گامزن ہو جائے۔ انا انذرناکم عذابا قریبا، ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے ایک قریب کے عذاب سے، یہ نہ سمجھو کہ یہ دور ہے۔ ادھر موت کی آنکھ بند ہوئی انسان کی موت کے وقت، اور بیچ میں ایک نیند کا وقفہ ہے، اور میدان حشر میں آنکھ کھلے گی۔ جیسے روزانہ سوتے ہو اور صبح بیدار ہوتے ہو، اسی طریقے سے رات کو موت کی نیند سو گئے اور صبح میدان حشر میں آنکھ کھلنی، یہ قریب کا عذاب ہے۔ یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، جس دن کے دیکھ لے گا ہر انسان جو کمائی اس نے آگے بھیجی ہوگی، سب اعمال اس کے سامنے لے آئے جائیں گے۔ وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا، اس وقت کافر یہ کہیں گے کہ اے کاش کہ میں مٹی ہوتا، مجھے شرف انسانیت نہ بخشا گیا ہوتا کہ اب مجھے حساب ہے، محاسبہ ہے جو فیس کرنا ہے، اور ایک بدترین انجام ہے جس سے حساب کرنا ہے۔ سورۃ النازعات، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا، یہ اسٹائل کی چوتھی سورت ہے جو اب تک ہم نے پڑھی ہے، ایک سورت اور بعد میں آئے گی۔ والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا، یہ بالکل آخری حصے میں کچھ قسمیں ہیں جو کھائی گئی ہیں، اور عام طور پر ان سے مراد دیے گئے یہاں پر جو قسمیں ہیں وہ فرشتوں کے مختلف احوال ہیں، ان کے مختلف وظائف ہیں، ان کے حوالے سے ان کی گواہی پیش کی گئی ہے، اگرچہ اس میں کچھ آراء اور بھی ہیں۔ بعض کے خیال میں یہ ہواؤں کی مختلف کیفیات ہیں۔ والنازعات غرقا، قسم ہے ان فرشتوں کی جو کھینچتے ہیں ڈوب کر، یعنی جان قبض کرنے کے لیے انسان کے اندر غوطہ لگاتے ہیں اور پھر جان کھینچتے ہیں، نزع نزع کہتے ہیں کھینچنا، اور نزع کا عالم بھی وہی وقت ہوتا ہے جب جان نکل رہی ہوتی ہے۔ والنازعات غرقا والناشطات نشطا، اور وہ فرشتے کے جو بند چھڑا دیتے ہیں کھول کر، اس کو کھینچیں گے اور وہ جان جو ہے اس کو جسم سے اب جدا کر۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جو گناہگار ہیں ان کی جان اس مشکل سے نکلتی ہے جیسے کانٹوں کے اوپر سے کوئی کپڑا ہو اور الجھ گیا اور اس کو کھینچا جا رہا، یا سیخ کو جو ہے وہ کباب سے کھینچا جا رہا، اور بندہ مومن کی جان اتنی آسانی سے نکل جاتی ہے جیسے مشکیزے میں سے ایک بوند پانی ٹپکا دی جائے۔ وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا، اور پھر تیرنے والوں کی تیزی سے، اب وہ جان قبض کر کے اب وہ آسمانوں کی طرف جا رہے ہیں اپنی منزل کی طرف۔ فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا، اور پھر سبقت کرنے والوں کی دوڑ کر بڑی تیزی کے ساتھ، سرعت کے ساتھ۔ فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا، اور پھر ان فرشتوں کی کہ جو تدبیر امر پر معمور ہیں، کس کو کہاں پہنچانا ہے، یہ مجرم ہے اس کی روح کہاں پہنچے گی، یہ نیک و کار ہے اللہ کا وفادار اس کی روح کو کہاں پہنچانا ہے۔ یوم ترجف الراجفۃ تتبعها الرادفۃ، یہ سارے احوال بیان کرنے کے بعد کس چیز پر یہ چیزیں گواہ ہیں، یہ سارا عمل جان قبض کرنے کا اور فرشتوں کا ان کو پہنچانا، اصل میں یہ پیش خیمہ کس کا ہے، تیاری کس کی ہے، اسی کی، وہ محاسبہ، وہ قیامت۔
یوم ترجف الراجفہ، جس دن کانپے گی کانپنے والی، تتبعہ الرادفہ، اور اس کے پیچھے آئے گا دوسرا جھٹکا، یہ وہ زلزلہ ہے، پہلا نفخہ قیامت، اور جسے آفٹر شاکس کہتے ہیں آپ، ایک دفعہ زوردار جھٹکا اور پھر مسلسل پہم جھنجھوڑ دی جائے گی زمین، جھٹکے کے بعد جھٹکا۔ قلوب یومئذ واجفہ، کتنے ہی دن ہوں گے، کتنے ہی قلوب ہوں گے دھڑکتے ہوئے، ابصارها خاشعہ، نگاہیں ان کی جھکی ہوئی ہوں گی، یقولون انا لمردودون فی الحافرہ، اور وہ کہیں گے کہ کیا ہم دوبارہ پھر کر آئیں گے اپنے ٹھکانے کی طرف، واپس لوٹیں گے الٹے پاؤں، دوبارہ پیدا کیے جائیں گے، اذا کنا عظاما نخرہ، کیا جب ہم ہو جائیں گے ہڈیاں، اور ہڈیاں بھی کھنکھناتی ہوئی بجنے لگیں گی، قالوا تلك اذا كرة خاسرة، وہ کہتے ہیں کہ یہ لوٹایا جانا تو بڑے ہی خسارے کی بات ہوگی، یہ تو سمجھ میں نہیں آتا، اس وقت اس انداز سے گفتگو کرتے ہیں قیامت کے بارے میں، فإنما هي زجرة واحدة، تو وہ تو ایک ہی ڈانٹ ہوگی، فإذا هم بالساهرة، اسی لمحے وہ میدان میں باہر نکل آئیں گے، اسی زمین سے برآمد ہو جائیں گے، هل أتاك حديث موسى، یا پہنچی ہے تمہیں خبر سرگزشت موسیٰ کی، علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام، اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا، جب پکارا تھا اسے اس کے رب نے طوا کی مقدس وادی میں، اذهب الى فرعون انه طغى، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تفصیلی حالات ہم پڑھ چکے ہیں مکی صورتوں میں، بڑی وضاحت سے، بڑی تفصیل سے، اب صرف اشارات ہیں یہاں پر، اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کی طرف، اس نے سرکشی کی ہے، فقل هل لك الا ان تزكى، اور اس سے جا کر کہو یا تجھے اس بات کی خواہش ہے کہ تیرا تزکیہ ہو جائے، تو سنور جائے، اصلاح ہو جائے تیری، واهديك الى ربك فتخشى، اور کیا میں تیری رہنمائی کروں تیرے رب کی جانب، اصل مالک اور رب کی جانب، کہ پھر تو اس سے ڈرے، اس کا خوف رکھے، فاراه الايه الكبرى، تو دکھائی اس کو وہ بڑی نشانی، یہ گویا فرعون کو بھی ایمان لانے کی دعوت دی گئی تھی پہلے، یہ نہیں ہے کہ براہ راست حضرت موسیٰ نے مخالفت شروع کر دی، پہلے دعوت ایمان دی ہے، فَكَذَّبَ وَعَصَى، تو اس نے تکذیب کی اور نافرمانی کی، ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى، پھر پلٹا اپنی سرگرمیوں کو تیز کرتا ہوا، فَحَشَرَ فَنَادَى، اور پھر جمع کیا اس نے سب کو اور پکارا، یعنی وہ جادوگروں کو بلایا، ان کو بھی جمع کیا، عوام الناس کو بھی اکٹھا کیا، اور اب مقابلے کے لیے جو ہے وہ فضا تیار کی، فقال انا ربکم الاعلی، کہنے لگا کہ میں ہوں تمہارا رب اعلی، اصل اختیار میرے پاس ہے، فاخذه الله نکال الاخره والاولی، اخرتی والاولی، تو اللہ نے پکڑا اسے آخرت کی سزا میں بھی اور دنیا کی سزا میں بھی، دنیا میں بھی اور اس پر عذاب ہلاکت آیا، اور آخرت میں بھی اس کے لیے بربادی، ان فی ذلک لعبرت لمن یخشا، بے شک اس میں سبق آموزی ہے، عبرت ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو ڈرنے والے ہیں، جو اللہ کا تقویٰ رکھتے ہیں، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ، یا تمہارا بنانا زیادہ مشکل ہے یا آسمانوں کا، بناها، اللہ تعالیٰ نے یہ آسمان تعبیر کیے ہیں، اٹھایا ہے اس کے، رفع سمکہا، اس کے گنبد کو جو ہے بلند کیا، اونچا کیا، فسوہا، اور پھر ٹھیک ٹھیک کر دیا، ہر چیز نوک پلک سوار دی، واغطش لیلہا واخرج ضحاہا، اور اس کی رات کو اللہ نے ڈھانپ دیا اور کھول نکالی اس کی صبح دوپہر دھوپ، یہ پورا نظام جو ہے چونکہ اللہ کا بنایا ہوا ہے، تو اسے مختلف انداز سے اللہ تعالیٰ نے ظاہر کیا کہ یہ رات کو بھی اللہ تعالیٰ ڈھانپتا ہے، دن بھی وہ نکالتا ہے، کیسے کرتا ہے یہ تمہیں معلوم ہے، بنایا پورا نظام اسی کا ترتیب دیا ہوا ہے، والارض بعد ذلك دحاها، اور زمین کو اس کے بعد اس نے بچھا دیا بالکل ہموار، اخرج منها ماءها ومرعاها، اسی زمین سے نکالا اس کا پانی بھی اور سبز چارہ بھی، والجبال اور ساہا، اور پہاڑوں کو اس میں گاڑ دیا، لنگر انداز کر دیا، متاعا لکم ولانعامکم، اور یہ سب چیزیں تمہارے برتنے کی ہیں اور تمہارے چوپایوں کے کام کی ہیں، مویشیوں کے استعمال کی ہیں، فاذا جاءت الطامۃ الکبرا، اور جب وہ آئے گا بڑا ہنگامہ، طامۃ الکبرا، وہ بڑی
جو ایک شورش ہوگی اور ہنگامہ ہوگا. یوم یتذکر الانسان ما سعا، جس دن انسان یاد کرے گا جو کچھ اس نے محنت کی ہوگی، اب وہاں پر اسے ہوش آئے گی اور وہ غور کرے گا میں نے کیا کیا تھا. وبرزت الجحیم لمن یرا، بے نقاب کر دی جائے گی دوزخ ہر دیکھنے والے کے لیے. فاما من طغى، تو جس کسی نے سرکشی کا معاملہ کیا اس دنیا میں، یہ آیات بہت اہم ہیں، توجہ کیجیے گا. وآثر الحیاۃ الدنیا، سرکشی کیا ہے؟ اس نے دنیا کی زندگی کو ترجیح دی آخرت پر، مقدم رکھا اس دنیا کو، یہاں کا فائدہ، یہاں کا نفع، یہاں کی کامیابی، یہاں کی آسائشیں، یہاں کی سہولتیں، یہ ہے فیصلہ کن معاملہ. اور جب دنیا ہی مقدم ہو جائے تو پھر ظاہر بات ہے انسان اللہ کی حدود سے تجاوز کرتا ہے، وہی سرکشی ہے، وہی طغیانی ہے. فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، تو پھر جہنم ہی ہے اس کا ٹھکانہ، اس کا انجام تو پھر دوزخ ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، اور جو شخص ڈرتا رہا اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے، وہاں تو سب ڈر رہے ہوں گے، اس دنیا میں جو ڈرتا رہا یہاں رہتے ہوئے. وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اس نے اپنی خواہش نفس کو روک کر رکھا، لگام دے کر رکھی. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو یہ جنت ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ نے تیار کی ہے، ان کا ٹھکانہ ہوگی. اصل میں تقویٰ کی تعریف بھی یہ ہے، اصل تقویٰ کی تعریف قرآن نے خود ڈیفائن کر دیا کیا ہے، یہاں رہتے ہوئے احساس ہو کہ اللہ کے حضور حاضری ہونی ہے، اس کے خوف سے انسان جو ہے وہ کانپتا رہے، لرستا رہے، اس کا احساس طاری رہے، اور اسی احساس کے تحت وہ گناہوں سے بچے، اپنے نفس کے گھوڑے کو لگام دے کر رکھے، معصیت سے بچے، نافرمانی سے بچے، حرام سے بچے. اسی عمل کا نام تقویٰ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو جس کا نتیجہ ہوگا وہ جنت، وہ اللہ کی نعمت ہے. یسألونک عن الساعة ایان مرساها، اے نبی آپ سے پوچھتے ہیں قیامت کے بارے میں کہ وہ کب لنگر انداز ہوگی. یہ پوچھنے کا انداز اصل میں تمسخر کا تھا. فیم انت من ذکراها، تجھے اس کے ذکر سے کیا سروکار ہے، تو دنیا کا کتا ہے، دنیا کا طالب ہے، قیامت کے بارے میں کیوں سوال کر رہا ہے. الی ربک منتہاها، یہ معاملہ تو تیرے رب کے حوالے ہے. انما انت منذر من یخشاها، تم تو صرف، اب یہاں پر خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا نبی آپ تو صرف خبردار کرنے والے ہیں ہر اس شخص کو کہ جو اس سے ڈرتا ہو قیامت سے بھی اللہ سے بھی. کأنہم یوم یرونہا، اس دن کے جب دیکھیں گے اسے، قیامت کو اپنے سامنے دیکھیں گے. لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، تو یوں محسوس کریں گے کہ نہیں ٹھہرے تھے دنیا میں مگر ایک شام یا اس کی صبح اس کے ساتھ، اس سے زیادہ قیام دنیا میں نہیں رہا تھا. یہ احساس ہوگا ان تمام لوگوں کا بھی کہ جو اپنی عمر طبی پوری کر کے یہاں سے گئے ہیں، 80-90 سال گزار کر، کہ وہ دنیا کی زندگی بس ایک شام تھی یا اس کے ساتھ کچھ صبح کا حصہ تھا، اس سے زیادہ نہیں تھا، اصل زندگی تو اب شروع ہو رہی ہے. سورہ عبس، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبس وتولى ان جاءه الاعمى، تیوری چڑھائی اور منہ موڑ لیا کہ آیا اس کے پاس ایک نابینا شخص. وما یدریک لعلہ یزکا، اور اے نبی آپ کو کیا معلوم کہ شاید کہ وہ اپنی اصلاح کرتا، وہ اپنا تزکیہ چاہتا تھا وہ نابینا شخص. او یذکر فتنفعہ الذکرا، یا وہ نصیحت قبول کرتا تو اس کو نصیحت کرنا فائدہ پہنچاتا. یہ جو آیات ہیں ان کے پس منظر میں سیرت کا ایک واقعہ بھی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کچھ سرداران قریش بیٹھے ہوئے تھے اور آپ دین کی دعوت ان تک پہنچا رہے تھے. ایک نابینا صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ، وہ آئے اور انہیں معلوم نہیں تھا کون لوگ بیٹھے ہیں، کیا صورت حال ہے، ظاہر ہے کہ نابینا تھے، تو بار بار حضور کو اپنی طرف متوجہ کرتے تھے، سوال کر رہے تھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مشن دیا گیا تھا اس کے حوالے سے یہ بات بڑی اہم تھی، غلبہ دین کے حوالے سے، کہ جو بحیثیت لوگ ہیں معاشرے کے
سرکردہ افراد ہیں، سرداران ہیں، ان میں سے کوئی ایمان لائے تو پھر اس دین کو قوت ملے اور پھر غلبہ دین کے مشن جو ہے اس کے لیے راستہ ہموار ہو۔ تو آپ کی شدید خواہش تھی کہ یہ بات ان تک پہنچی اور یہ متاثر، وہ بیچ میں انٹرپٹ کر رہے تھے بار بار، اس پر کچھ ناگواری کے آثار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر آ گئے۔ اس پر گرفت بھی ہے، لیکن اس میں جو اصل رخ ہے غصے کا اور غضب کا، وہ ان سرداران قریش کی طرف، کہ تمہاری کوئی حیثیت نہیں اللہ کی نگاہ میں، تم اپنے آپ کو فرنے خان سمجھتے ہوگے، اپنے گھر میں ہو، ہمارے نبی کے ذمے تو بس پہنچا دینا ہے، ہمارے نزدیک یہ نابینا شخص تم سے لاکھ درجے بہتر ہے، اس لیے کہ یہ ہدایت کے راستے پر۔ تو یہ ہے ایک میسج جو ہے وہ ان کو دیا گیا، اور اس میں تھوڑا سا عتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى، آپ کو کیا معلوم کہ شاید وہ نابینا شخص جو ہے وہ تزکیہ حاصل کرتا، اپنی اصلاح کرتا، وہ آپ سے سوال کر رہا تھا، او يذكر فتنفعه الذكرى، یا وہ نصیحت اخذ کرتا اور اس کو نصیحت کرنا فائدہ پہنچاتا، اما من استغنى، اور ایک وہ ہے کہ جو استغنا برت رہے ہیں، توجہ ہی نہیں کرتے، تغافل کی روش ہے جن کی، فانت له تصدى، تو اے نبی آپ ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، انہیں راہ راست پر لانے کے لیے ان کے درپے ہیں، وما علیک الا یزکا، حالانکہ آپ پر کوئی الزام نہیں، اگر وہ اپنی اصلاح نہیں کرتے یہ سرداران قریش تو آپ پر تو کوئی الزام نہیں، واما من جاءک یسعى، اور وہ شخص جو آیا آپ کے پاس بڑے شوق سے دوڑتا ہوا نپکتا ہوا، وہ یخشا، اور وہ ڈر رکھتا ہے اللہ کا، اس کے دل میں تقویٰ ہے، فانت عنہ تلہا، آپ اس سے بے اعتنائی کا معاملہ کر رہے ہیں، بے پرواہی برت رہے ہیں، کلا انہا تذکرہ، ہرگز نہیں، یہ تو ایک نصیحت ہے، یہ قرآن، یہ اللہ کا کلام، یہ اللہ کا پیغام نوع انسانی کے لیے نصیحت ہے، ومن شاء ذکرہ، جو چاہے اس نصیحت سے فائدہ اٹھائے، فی صحف مکرمۃ، اور یہ بہت عظیم اور بلند پایا کلام ہے یہ قرآن مجید، یہ ایسے معزز اوراق میں ہے، یہ مرفوعات مطہرات، جو بہت بلند پایا ہیں اور بہت ہی پاکیزہ نہایت ستھرے ہیں، بیعیدی سفرت کرام بررہ، اور وہ ایسے لکھنے والے فرشتوں کے ہاتھ میں رہتے ہیں یہ اوراق، جو فرشتے کے نہایت مکرم ہیں اور انتہائی وفادار ہیں اللہ۔ قتل الانسان ما اکفرہ، ہلاک ہو جائے انسان کہ کیسا ناشکرہ ہے، من ای شیء خلقہ، ذرا غور کرے کہ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا کیا، من نطفہ، ایک بوند سے، خلقہ فقدرہ، اسی بوند سے پیدا کیا انسان کو اور پھر اس کا ایک اندازہ ٹھہرایا، اس کے اندر اس کی صلاحیتیں ودیعت کی، ثم السبیل یسرہ، اور پھر اس کے لیے راستہ آسان کر دیا، ان صلاحیتوں کو ایکچولائز کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا، ثم اماتہ فاقبرہ، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر موت طاری کی اور اس کو قبر میں رکھوایا، ثم اذا شاء انشرہ، اور پھر جب وہ چاہے گا اٹھا کھڑا کرے گا اسے۔ انسان غور تو کرے، پیدائش سے لے کر اور آگے سارے مراحل وہ تو اللہ کے ہاتھوں میں ہے، بے یار و مددگار، جیسے چاہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کرے، ہر مرحلے سے تو اللہ گزار رہا ہے، کلا لما یقضی ما امرہ، ہرگز نہیں، اس نے اس حکم کی تعمیل اب تک نہیں کی جس کا اسے حکم دیا تھا اس کے رب نے، فلینظر الانسان الی طعامہ، تو انسان نگاہ ڈالے اپنے کھانے پینے کی چیزوں کی طرف، اسے چاہیے کہ وہ دیکھے، غور کرے، انا صببنا الماء صبا، کہ ہم نے برسایا ہے اوپر سے خوب برسنے والا پانی، بارش موسلا دھار، ثم شققنا الارض شقا، اور پھر چیر دیا ہم نے زمین کو پھاڑ کر، بارش کے بعد اسی زمین کے اندر سے جو ہے وہ رویدگی ظاہر ہوتی ہے، سبزہ اپجتا ہے، گویا زمین جگہ جگہ سے پھٹی ہے اور وہاں سے کونپل نکل رہی ہے، پودے برآمد ہو رہے ہیں، فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا، اور پھر ہم نے اگایا اسی میں، اسی زمین میں، اناج بھی اور انگور بھی اور سبزیاں اور ترکاریاں بھی،
وزیتون و نخلا، اور زیتون اور کھجوریں، وحدائق غلبا، اور بڑے گھنے باغات، وفاکہتا و ابا، اور پھل اور میوے اور گھاس اور سبزہ، متاعا لکم، یہ چیزیں تمہارے برتنے کے لیے بھی ہیں، ولینعامکم، اور تمہارے چوپایوں مویشیوں کے لیے بھی اسی میں سامان ہے، سبزہ اور چارہ وہ ان کی غذا بنتے ہیں. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، اور جب وہ آئے گی کانوں کو بہرا کر دینے والی وہ چیخ، اور یہ اس مراد ہے وہی سور کا پھونکا جانا، نفخہ، یوم یفر المرء من اخیہ، اس دن نفسہ نفسی کا عالم کیا ہوگا، ایک شخص جو ہے وہ بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنی اپنی پڑی ہے، وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ، اور اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے، وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، اپنی بیوی سے اپنی اولاد سے بیٹوں سے، لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، اس دن تو ہر ایک کو ان میں سے اپنی اپنی ہی پڑی ہوگی، اپنی فکر میں ہوگا ہر شخص. اور یہی مضمون اس سے پہلے سورہ معارج میں ہم پڑھ چکے ہیں، انسان کی خواہش ہوگی کہ یہ سب میرے بیٹے، میری اولاد، میری بیویاں اور میرے بہن بھائی، رشتہ دار، پوری نو انسانی میری جگہ آگ میں جھونک دی جائے، فدیے کے طور پر مجھے بچا لیا جائے. وجوہ یومئذ مسفرہ، اس دن بہت سے چہرے ہوں گے روشن دمکتے ہوئے، ضاحکۃ مستبشرہ، ہنستے مسکراتے اور خوشیاں مناتے ہوئے، جنہیں معلوم ہے کہ آج ہماری محنتوں کا پھل ملنے والا ہے، اللہ کی رحمت کی ہم امیدوار ہیں. ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ، اور کتنے ہی چہرے ہوں گے غبار آلود، ترہقہا قطرہ، ان پر چڑی ہوگی سیاہی، مسلط ہوگی غم اور رنج کی سیاہی. اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ، یہی ہے وہ لوگ کہ جو ناشکرے تھے، منکر تھے اور بڑے ڈھیٹ تھے، گناہوں میں بڑے آگے تھے، اللہ کے احکامات کی پرواہ نہ کرنے والے تھے. سورۃ التکویر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت واذا الجبال سیرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت، یہ بھی وہی انداز ہے چوکانے کا، اور نقشہ وہی قیامت کا ہے. اذا الشمس کورت، جب سورج کی بساط لپیٹ دی جائے گی، واذا النجوم انکدرت، اور جب ستارے دھندلانے لگیں گے، واذا الجبال سیرت، اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے، واذا العشار عطلت، اور جب 10 ماہ کی گابھن اونٹنیاں آوارہ اور بے سہارا پھریں گی. عربوں کے ہاں اونٹنی جو ہے، اور خاص طور پر جب وہ گابھن ہو، تو ایک بڑی قیمتی متاع ہوتی ہے، جس کو خصوصی کیئر کرتے تھے، وہ دیکھ بھال کرتے تھے، یا وہ بچہ دینے والی ہے تو اس کے ساتھ ایک خصوصی ٹریٹمنٹ ہوتا تھا. تو یہ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ وہ ایسا وقت ہوگا کہ اس کو بھی کوئی نہیں پوچھے گا. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، جب وحشی جانور، تمام جاندار جو ہیں وہ اکٹھے کر دیے جائیں گے، خوف اور دہشت میں سب جانور اکٹھے ہوں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور جب سمندر جو ہیں وہ ابلنے لگیں گے. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، اور جب نفوس کے جوڑے بنائے جائیں گے، یعنی مختلف کیٹیگریز کے لوگوں کو الگ الگ ان کی درجہ بندی کی جائے گی، ان کے گروپس بنائے جائیں گے. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، اور جب زندہ درگور کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا، بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کس گناہ کی پاداش میں اسے قتل کیا گیا تھا. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور جب صحیفے کھول دیے جائیں گے، یعنی اعمال نامے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، جب آسمان کی کھال کھینچ لی جائے گی. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، اور جب دوزخ دہکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، اور جنت قریب لے آئی جائے گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ، تب ہر نفس کو یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ وہ کیا اس نے آگے بھیجا ہے، کیا لے کر آیا، کیا کمائی ہے اس کے ساتھ. فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ، تو نہیں، میں قسم کھاتا ہوں پیچھے ہٹ جانے والوں اور سیدھے چلنے والوں اور دبک جانے والے ستاروں کی. یہ ستاروں کی مختلف کیفیات ہیں،
ستارے جو ہیں ہمیں تو خیر موقع نہیں ملتا، جو لوگ ستارہ کو دیکھا کرتے تھے اور ستاروں سے راستے تلاش کرتے تھے کہ وہ کیسے ہٹتے ہیں، پھر غائب ہوتے ہیں، پھر برآمد ہوتے ہیں، ان کا اپنا ایک نظام ہے. ان سب کی، اس ستاروں کی، ان کیفیات کے حوالے سے قسم کھائی گئی. واللیل اذا عسعس، اور قسم ہے رات کی جب وہ پھیل جائے یا جانے لگے، دو ترجمے کیے گئے ہیں. والصبح اذا تنفس، اور قسم ہے صبح کی جب وہ سانس لینے لگتی ہے، یعنی صبح صادق کے بعد جب دن نکلنے لگتا ہے کہ جیسے وہ سانس لینا شروع کر دیا صبح نے. انہ لقول رسول کریم، ان قسموں کے حوالے سے مفسرین نے کافی گفتگو کی ہے کہ اس سے کیا مراد ہے، لیکن یہ کہ ایک جو کامن بات ہے وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل زیادہ سے زیادہ کچھ ستاروں کے ٹمٹماتی ہوئی روشنی تھی، سابقہ انبیاء کی تعلیمات دھندلائی دھندلائی سی باقی تھی، اور اب آپ کی آمد کے بعد جو ہے وہ خورشید ہدایت طلوع ہو رہا ہے، ایک نئی صبح جو ہے وہ سانس لے رہی ہے. اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ذریعہ بنایا یہ قرآن مجید، ہدایت، ہدایت نامہ، اور اس کو لانے والے کون ہیں؟ انہ لقول رسول کریم، یہ سب چیزیں اس بات پر گواہ ہیں کہ بے شک یہ ایک باعزت رسول کا لایا ہوا کلام ہے، جبریل امین اس کو لانے والے ہیں. ذی قوت عند ذی العرش مکین، وہ بڑی قوت کے مالک ہیں اور عرش والے کے نزدیک ان کا بہت اونچا مقام ہے، بڑے بارسوخ ہیں. تمام فرشتوں میں جبریل امین کا ایک خصوصی مقام ہے، اور فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی اپنی جو بھی ان کی جیورسڈکشن ہے، جو ان کی ذمہ داریاں ہیں، اس کے حوالے سے بڑی قوت اور طاقت دے رکھی ہے، تو یہ ان میں سب سے زیادہ ایک نمایاں مقام رکھتے ہیں، مرتبے کے اعتبار سے، قوت کے اعتبار سے، حیثیت کے اعتبار سے. مطاع ثم امین، یہ وہ ہیں کہ جن کی بات مانی جاتی ہے اور وہ نہایت معتبر ہیں تمام فرشتوں میں. اس کلام کو لانے والا وہ ہے جو فرشتوں میں معتبر ہے، سب سے زیادہ امین ہے، صاحب حیثیت، اور جس پر کلام اتارا جا رہا ہے زمین میں وہ بھی الصادق اور الامین ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وما صاحبکم بمجنون، اور یہ جو تمہارے ساتھی جن پر یہ کلام نازل ہو رہا ہے، یہ ہرگز ان پر دیوانگی کا عارضہ نہیں ہے، خلل دماغی کا شکار نہیں ہے. ولقد رآہ بالافق المبین، اور انہوں نے دیکھا تھا اس فرشتے کو کھلے آسمان کے کھلے کنارے پر، افق مبین پر، یعنی اصل ملکی حیت میں. وما هو على الغیب بظنین، اور یہ ہمارے نبی جو ہیں یہ غیب کی باتیں بتانے میں بخیل نہیں ہیں. آسمانی ہدایت جو آ رہی ہے اللہ کی طرف سے، جو خبریں آ رہی ہیں، جو سابقہ امتوں کے احوال ہیں، جو قیامت کے احوال ہیں، جو آنے والے ہیں، وہ سب وہ بتا رہے ہیں بغیر کسی چیز کو چھپائے ہوئے. وما هو بقول شیطان الرجیم، اور یہ ہرگز کسی شیطان مردود کی کہی ہوئی بات نہیں ہے، جو تم سمجھتے ہو جنات کا کلام ہے، معاذ اللہ. فأين تذهبون، تو تم کدھر چلے جا رہے ہو اس قرآن کو چھوڑ کر؟ ان هو الا ذکر للعالمین، یہ تو ایک نصیحت ہے جہان والوں کے لیے. لمن شاء منکم ان یستقیم، تم میں سے جو کوئی چاہے وہ اس کے مطابق اپنے آپ کو درست کر لے، وہ سیدھا راستہ اختیار کرے. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، اور تم جبھی چاہو گے کہ چاہے گا اللہ، تمہارا چاہنا بھی اللہ کی توفیق پر موقوف ہے. یہ کسی اللہ توفیق دیتا ہے، وہ اپنے علم کامل کی بنیاد پر، جس کے اندر استعداد دیکھتا ہے، جس میں طلب دیکھتا ہے، جو خود اللہ کی طرف لو لگانا چاہے، اللہ کو تلاش کرنا چاہے، اسی کو ملتی ہے یہ توفیق. وہ اللہ کے جو رب العالمین ہے، جہانوں کا مالک ہے، پروردگار. سورہ انفطار، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کا آغاز بھی پچھلی سورت کی طرح ہے، سورۃ تکویر کی مانند. اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا. واذا الکواکب انتثرت، جب ستارے بکھر جائیں گے. واذا البحار فجرت، جب سمندر ابل پڑیں گے. واذا القبور بعثرت، اور جب قبریں زیر زبر کر دی جائیں گی، اندر جو کچھ ہوگا وہ نکال لیا جائے گا. عالمت نفس ما قدمت واخرت، جان دے گا ہر شخص کہ جو کچھ اس نے آگے بھیجا اور جو پیچھے چھوڑا، سب اعمال سامنے آ جائیں گے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم،
اے انسان، تجھے تیرے رب کریم کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں ڈالے رکھا؟ رب کریم کے حوالے سے بھی انسان کو دھوکہ دیتا ہے شیطان، وہ بڑا غفور ہے، بڑا رحیم ہے، وہ کیوں سزا دے گا، وہ نکتہ نواز ہے، وہ تو بہانے کی تلاش میں ہوتا ہے ایک بندے کو معاف کرنے کے لیے، وہ تو باپ سے زیادہ بڑھ کر شفیق اور مہربان ہے، کوئی اپنی اولاد کو بھی کوئی سزا دیا کرتا ہے۔ تو یہ پورا نظام جو اللہ نے بنایا دار الامتحان، اپنے وفادار اور اپنے باغی، اور اس کے بعد جو اجر و ثواب، اس سارے کو نلیفائی کر دیتا ہے پھر یہ شیطان کا ایک بہت بڑا ٹریپ ہے۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان، تجھے تیرے رب کریم کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالے رکھا ہے؟ الذی خلقک فسواک فعددک، جس نے تجھے پیدا کیا، بنایا، اور پھر تیرے نوک پلک سوارے، اور پھر تجھے برابر کر دیا، استوار کر دیا، کہاں سے اٹھا کر کہاں پہنچایا، فی ای صورت ما شاء رکبک، جس صورت میں چاہا تجھے متشکل کر دیا، ترتیب دے دیا تجھے، کلا بل تکذبون بالدین، یہ سارا کام اللہ نے ایسے کیا بے مقصد، تم چاہو تو اللہ کے شکر گزار بنو اور چاہے تو اس کے باغی بن جاؤ، سب برابر ہو جائیں گے، اس کی جو ہے وہ رحمت وہ سب کو ڈھانپ لے گی اسی طریقے سے جیسے تم کہہ رہے ہو۔ کلا بل تکذبون بالدین، نہیں بلکہ تم اصل میں جھٹلا رہے ہو جزا و سزا کے دن کو، یہ تصور جزا و سزا کی نگیشن ہے ساری۔ وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، اور یقیناً تم پر وہ حافظ ہیں، نگران ہیں، کرامن کاتبین، وہ بڑے باعزت ہیں لکھنے والے۔ سورہ قاف میں آیا تھا کہ ایک دائیں طرف بیٹھا، ایک بائیں طرف، عن الیمین وعن الشمال قعید، یہ دو فرشتے جو ہیں ہر انسان پر معمور ہیں۔ یعلمون ما تفعلون، وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو، اور صرف جانتے ہی نہیں وہ لکھ بھی رہے ہیں، کاتب ہیں۔ ان الابرار لفی نعیم، اب جو اعمال نامہ معین ہوگا، مدون ہوگا، اس کے حوالے سے پھر فیصلے ہوں گے، جو اللہ کے وفادار اور نیک بندے تھے وہ ہوں گے نعمتوں میں، وہ اللہ کی رحمت کے مزے لوٹیں گے۔ وان الفجار لفی جحیم، اور اللہ کے باغی، اللہ کے احکامات کو توڑنے والے ڈٹائی کے ساتھ، وہ ہوں گے جہنم کے اندر، یصلونھا یوم الدین، وہ داخل ہوں گے جزا و سزا کے دن اس دوزخ میں۔ وما ہم عنہا بغائبین، اور وہ اس سے غائب ہونے والے نہیں ہوں گے کہ کوئی کھسک جائے کہ میں تو وہاں سے جو ہے وہ غائب ہو جاؤں اور کہیں اور پناہ لے لوں، اسی کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ وما ادراک ما یوم الدین، اور تم کیا سمجھتے ہو وہ انصاف کا دن کیسا ہے؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین، پھر تمہارا کیا خیال ہے اس انصاف کے دن کے بارے میں؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، جس دن کوئی جان، کوئی شخص کسی دوسرے کے کچھ بھی کام نہیں آ سکے کسی بھی اعتبار سے۔ والامر یومئذ للہ، اور معاملہ تمام کا تمام صرف اور صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں۔ سورہ انفطار یہاں پر ختم ہوئی، اس کے بعد سورہ متففین ہے، انشاءاللہ اس کا مطالعہ کریں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔